زندہ باد زندہ باد زندہ باد زندہ باد
سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ کچھ بیلنس اس دیش کا بگڑ رہا ہے. اتنا محبت کے ساتھ ایک بار کہہ دیں سبحان اللہ سبحان اللہ. کہ دل بہلنے کو مدینے کی ہوا کافی ہے, گنگنانے کے لیے صلی علی کافی ہے. چلا گیا ماں کے حوالے سے آخری ایک شعر پڑھ کر اپنی جگہ پر پہنچے ہندوستان کے کامیاب ترین شاعر جناب محترم علی شمیم رضا فیضی صاحب. ایک دسترخوان سجا ہو, پانچ لوگ کھانے والے ہوں, ایک روٹی ہو, روٹی کے چار ٹکڑے ہوں, دسترخوان سے یہ کہہ کر اٹھ جائے کہ مجھے بھوک نہیں ہے, اسی ذات کو زمین پر ماں کہا جائے, اسی ذات کو زمین پر ماں کہا جاتا ہے. حضرات ماں کے حوالے سے بہت ہی قیمتی شعر پیش کر کے مائک سے رخصت ہوئے, لیکن علامہ قائم رضا صاحب خاموش ہی رہے. قاری وجہ القمر صاحب آپ بھی تھوڑا سا مسکرا دیں, ادھر دیکھ لیں. سبحان اللہ سبحان اللہ, آپ بولے نہ بولے آپ سے کوئی شکوا نہیں ہے, لیکن شاعر آتا ہے, مہمان آتا ہے تو اسے یہ احساس ہونا چاہیے, یہ محسوس ہونا چاہیے جو فکر جو شعر جو لہجہ پہنچ رہا ہے وہ آپ کی سماعت تک پہنچ رہا ہے کہ نہیں پہنچ رہا ہے. اسی لیے شاعر کہتا ہے کہ آپ بولو, اسی لیے کہتا ہے شاعر کہ آپ سبحان اللہ بولو. اور شاعر جب قلم کو اٹھاتا ہے تو یوں کہہ دیا کرتا ہے, اگر شعر پہنچ جائے تو اسٹیج سے لے کر آخری مجمع تک آخری حصے تک میں جانا چاہوں گا. شاعر کہتا ہے کہ خیال طیبہ مجھے بے قرار کرتا ہے, کلام الدین صاحب, خیال طیبہ مجھے بے قرار کرتا ہے, نبی کے حکم کا دل انتظار کرتا ہے, خیال طیبہ مجھے بے قرار کرتا ہے, نبی کے حکم کا دل انتظار کرتا ہے, کوئی کرے نہ کرے ذکر شاہ محشر, نبی کا ذکر تو پروردگار کرتا ہے, کوئی کرے نہ کرے ذکر شاہ محشر, نبی کا ذکر تو پروردگار کرتا ہے. نبیوں کے نبی کی بارگاہ میں نذرانے نام پیش کر رہے تھے ہندوستان کے محترم شاعر شمیم رضا فیضی صاحب کا میں خیر مقدم اور استقبال کرتا ہوں. اب آئیے وہاں چلتے ہیں جہاں آپ بھی چلنا چاہتے ہیں, ہزاروں سماعتوں سے گزر کر, ہزاروں سماعتوں سے گزر کر ان کے دلوں میں جگہ بنا کر, ان کی سماعتوں کی مضبوط وادیوں میں سکے رائج الوقت بن کر کھنکنے والے خوبصورت لہجے کا ہم اور آپ استقبال کر رہے ہیں. آئیے اس خوبصورت لہجے کا استقبال کیجیے ندیم رضا فیضی کی شکل میں جھارکھنڈ کی نمائندگی کے لیے یہاں تشریف فرما ہے. میں بغیر کسی